अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उर्दू अदब से खुर्शीद ख़ान। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने वीडियो को पसंद किया और अच्छे अच्छे कमेंट भी लिखे। आज हम आपको आगे का सबक पढ़ाएंगे और खुश्क लिखने की भी मशक कराएंगे। अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें, और पहले से कर चुके हैं तो हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। और घंटी का जो निशान है इसको दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपको सबसे पहले पहुंच जाए। आइए आज का सबक शुरू करते हैं। मेरी आवाज़ के साथ भी पढ़ते जाएं और इसके बाद आपको लिखना भी सिखाएंगे। आज हम आपको एराब बताएंगे। उर्दू में एराब कहते हैं जिसको हम हिंदी में मात्रा कहते हैं। एराब यानी जेर ज़बर पेश। ज़बर का मतलब है ऊपर वाला, यानी ऊंचा वाला, ताकतवर, बेहतर, ज़्यादा बड़ा। ज़बर जिस तरह से दो पहलवान एक अखाड़े में आते हैं और एक हार जाता है और एक जीत जाता है तो वो ज़बर कहलाया जाता है, और जो हार जाता है उसको हम ज़ेर कहते हैं। तो जब ज़ेर आएगा तो ज़ेर की आवाज़ नीचे को खिंचेगी, यानी नीचे कमज़ोर वाला, कम ताकत वाला एक निशान जो हरूफ के नीचे दिया जाता है। आइए दोस्तों अब हम पढ़ते हैं। देखिए इस अलिफ के ऊपर एक हल्की सी आड़ी लाइन लगी हुई है, इसको हम ज़बर कहेंगे, और यही लाइन आगे चलकर नीचे आ जाएगी तो उसको हम ज़ेर पढ़ेंगे। तो अलिफ ज़बरा, बे ज़बर बा, पे ज़बर पा, ते ज़बर ता, टे ज़बर टा, से ज़बर सा, जीम ज़बर जा, चे ज़बर चा, हे ज़बर हा, खे ज़बर खा, दाल ज़बर दा और डाल ज़बर डा। इसके बाद ये जाल है, इस पर ज़बर लग रहा है। जाल ज़बर दा, रे ज़बर रा, रे ज़बर रा और जे ज़बर जा। सीन ज़बर सा, शीन ज़बर शाह। सीन और शीन का फ़र्क रखिएगा, ठीक है। इसको आप हिंदी में सा से लिखेंगे और शीन को लिखेंगे शाह से। इसी तरह स्वाद ज़बर सा, ज़्वाद ज़बर ज़ा, तो ज़बर ता, जो ज़बर ज़ा, ऐन ज़बर आ, गैन ज़बर गा, फे ज़बर फ़ा, काफ ज़बर का, काफ ज़बर का और गाफ ज़बर गा, लाम ज़बर ला, मीम ज़बर मा, नून ज़बर ना, वाव ज़बर वा, हे ज़बर हा और हमज़ा ज़बर आ, और छोटी ये ज़बर या और बड़ी ये ज़बर या। ये ज़बर आपने पहचान लिया और आप इसकी मशक कीजिएगा, इंशाअल्लाह जल्दी से जल्द आप सीख जाएंगे। अब इसके नीचे है दूसरी मशक है, ये ज़ेर लगा हुआ है, अलिफ ज़ेरे, बे ज़िर बे, पे ज़िर पे। अब इसकी आवाज़ नीचे को हम खींचेंगे। ते ज़िर ते, टे ज़िर टे, से ज़िर से, जीम ज़िर जे, चे ज़िर चे, हे ज़िर हे, खे ज़िर खे, दाल ज़िर दे, डाल ज़िर रे, जाल ज़िर जे, रे ज़िर रे ज़िर रे, जे ज़िर जे, शीन ज़िर से, शीन ज़िर शे, स्वाद ज़िर से, ज़्वाद ज़िर जे, तो ज़िर ते, जो ज़िर जे, ऐन ज़िर ए, गैन ज़िर गे, फे ज़िर फे, काफ ज़िर के और काफ ज़िर के, गाफ ज़िर गे, लाम ज़िर ले, मीम ज़िर में, नून ज़िर ने, वाव ज़िर वे, हे ज़िर हे, हमज़ा ज़िर ए, ये ज़िर ये, बड़ी ये ज़िर ये। ये ज़ेर ज़बर की पहचान आपने देख ली और आपने पढ़ भी लिया इसको। अब आइए इसके ऊपर लग रहा है पेश, ठीक है। इसमें पेश हिंदी में ऊ की आवाज़ निकलेगी। अलिफ पेश ओ, बे पेश बो, पे पेश पो, ते पेश तो, टे पेश तो, से पेश सो, जीम पेश जो, चे पेश जो, हे पेश हो, खे पेश हो, दाल पेश दो, डाल पेश दो, जाल पेश जो और रे पेश रो, रे पेश रो, जे पेश जो, सीन पेश सो, शीन पेश शो, स्वाद पेश शो, ज़्वाद पेश जो, तो पेश तो, जो पेश जो, ऐन पेश ओ, गैन पेश गो, फे पेश फो, काफ पेश को, काफ पेश को, गाफ पेश गो, लाम पेश लो, मीम पेश मो, नून पेश नो, वा पेश हो, हे पेश हो, हमजा पेश हो, छोटी ये पेश यो, बड़ी ये पेश यो। दोस्तों अभी हमने एराब
کے بارے میں پڑھا ہے کہ زبر زیر پیش کس طرح سے لکھا جاتا ہے، اور زبر اوپر لکھا جاتا ہے اور زیر نیچے لکھا جاتا ہے اور پیش اوپر لکھا جاتا ہے۔ اب آئیے اپنی کاپی نکال لیجئے گا اور لکھنا شروع کر دیجئے گا، جیسے میں لکھوں اسی طرح سے آپ بھی لکھنا اپنی کاپی پر۔ تو سب سے پہلے دیکھیے میں ایک لفظ پہ تینوں علامت دکھاؤں گا، یعنی تینوں اعراب ایک پر دکھاؤں گا۔ یہ سب سے پہلا ہے الف، یہ الف ہو گیا، اور ہم نے اس پہ لگایا الف زبر آ، اوپر آواز جائے گی اس کی، اور نیچے لگ جائے گا تو الف زیر اے، اور اس کے بعد میں پیش ہم لگا دیں گے اسی کے اوپر الف پیش او۔ یہ تینوں ہو گئی آوازیں اس کی، یعنی تینوں اعراب آپ کے پاس آ گئی۔ اب اس کے بعد میں بے آتا ہے، تو بے لکھیے، بے، یہ بے لکھا ہم نے، اور بے زبر با، زبر لگا دیا، اور بے زر بے، جب ہم نیچے کی آواز کو کھینچیں گے تو زیر آئے گا، اور اس کے بعد او کی آواز آئے گی تو بے پیش بو۔ اس طرح پے، یہ پے لکھا ہم نے، پے کے نیچے 3 نقطے، کتنے نقطے ہوتے ہیں؟ 3، اور پے زبر پا، پے زر پے، پے پیش پو، تے، یہ تے کے اوپر 2 نقطے، تے زبر تا، تے زر تے، تے پیش تو، اس طریقے سے۔ ایسے ہی آپ یاد رکھتے جائیے گا اور لکھتے بھی جائیں۔ ٹے، ٹے زر ٹے، یہ ٹے زر ٹے ہوا، ٹے زبر ٹا، اور ٹے پیش ٹو، اور آپ کا یہ ہو گیا سے پہ 3 نقطے اوپر ہوتے ہیں اور پے پہ 3 نقطے نیچے ہوتے ہیں، سے زبر سا، سے زر سے پیش سو۔ اس کے بعد ہے جیم، جیم زبر جا، جیم زر جے، اور جیم پیش جو، چے زبر چا، یہ 3 نقطے اس کے، اور چے زبر چا ہو گیا، چے زر چے، چے پیش چو۔ اسی طرح ہے، اس پہ بھی زبر لگے گا، ہے زبر ہاں، اور ہے زر ہے پیش ہو، اور خیز آ جاتا ہے۔ اب اس کے اوپر ایک نقطہ، خے زبر خا، خے زر خے، کے خے پیش خو۔ اس کے بعد ہے دال زبر دا، دال زر دے، دال پیش دو، دال، جب اس پہ تو لگ جائے گی، ڈال زبر ڈا، ڈال زر ڈے، ڈال پیش ڈو، زال، اس پہ ایک نقطہ ہو جائے گا، زال زبر دا، زال زر دے، زال پیش زو۔ اب آ جا رے، رے زبر زا، رے زر رے، رے پیش رو، زے زبر زا، زے زر زے، زے پیش زو۔ ہم نے ایک ہی حرف پہ تینوں علامتیں اس لیے لگا دی ہیں کہ اس میں وقت بھی کم لگے گا اور بار بار لکھنے کی ضرورت بھی پیش نہیں آئے گی۔ ڑے دڑے، ڑے زبڑا، اور ڑے پچھڑو، اور آپ کا سین، سین زر سے، سین زبر سا، سین پیش سو، یہ آ گیا شین، 3 نقطے لگا دیے، شین زبر شا، شین زر شے، اور شین پیش شو۔ سواد، سواد زبر سا، سواد زر سے، سواد پیش سو، اور زواد زبر زا، زواد زر دے، زواد پیش زو۔ اس کے بعد ہے تو زبر تا، تو زر تے، تو پیش تو، زو زبر زا، زو زر دے، زو پیش زو۔ یہ سب اسی طریقے سے لکھے جائیں گے۔ این آئے گا اس کے بعد میں، این زبر آ، این زر اے، این پیش او، غین زبر غا، غین پیش غو، اور اس کے بعد آئے گا فے زبر فا، فے زر فے، فے پیش فو، اور یہ آ گیا قاف، قاف زبر قا، قاف زر کے، قاف پیش کو، ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی قاف ہے، یہ قاف زبر کا، اور قاف زر کے، قاف پیش کو، یہ بڑا قاف کہلایا جائے گا، یہ چھوٹا قاف ہے۔ اس سے آپ قلم لکھیں گے اور اس قاف سے کتاب لکھیں گے، کاپی لکھیں گے، اس چھوٹے والے قاف سے۔ اس کو ہم بڑا قاف کہتے ہیں جس پہ 2 نقطے ہیں، یہ قلم آئے گا اور قمیض آئے گا، اور اس طریقے سے آپ کو یہ پہچاننا ہے۔ اور ہندی میں آپ قاف کے نیچے بندی لگا دیں گے تو یہ بڑا قاف ہو جائے گا۔ یہ آ گیا آپ کا گاف،
ایک مرکز اور لگ گیا، اس کو مرکز کہتے ہیں، گاف زر گے گاف زبر گا گاف پیش گو۔ اس کے بعد ہے لام، لام زبر لا لام زر لے لام پیش لو۔ پھر ہے میم، میم زر بے میم پیش مو میم زبر ما۔ اور نون، نون زبر نا نون زر نے نون پیش نو۔ واو زبر وا واو زر وے واو پیش وو۔ اور جی یہ ہے زبر ہا ہے زر ہے پیش ہو۔ اس کے بعد دو چشمی ہے یہ بھی آتی ہے، ہے زبر ہا ہے زر ہے پیش ہو۔ اس سے آپ کا جیسے کہ ہم ہاتھی لکھیں گے تو اس والی ہے سے لکھیں گے دوستو، اور جس جا تھا آتا تھا تھی تھے، جو تھا تھی تھے آتا ہے تو وہ اس سے لکھا جائے گا، اس والی ہے سے، دو چشمی ہے سے۔ اس کے بعد ہے چھوٹی یہ، چھوٹی یہ زر یہ اور چھوٹی یہ زبر یا، اور چھوٹی یہ پیش یو، اور بڑی یہ زر یہ بڑی یہ زبر یا بڑی یہ پیش یو۔ دوستو آج کا سبق آپ کو کیسا لگا؟ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور تحریر فرمائیں۔ دوستو آج آپ نے جو سبق پڑھا ہے امید کرتا ہوں اچھی طرح یاد ہو گیا ہوگا۔ بعد میں کئی بار سبق کو پڑھیں اور لکھنے کی بھی مشق کریں۔ پھر نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔